والی ساتھیوں کو لوٹو، خیموں کو جلاؤ۔ جب میرے مولا نے خیموں کی آواز سنی نا تو جسم لرزنے لگا، کشی مار جب تک حسین زندہ ہے، ارے خیموں کی طرف نہ جانا، اگر تو نے اپنی غیرت ختم کر دی ہے کم از کم عربوں کی طرح آزاد زندگی گزار، ارے حسین کے ہوتے خیمے کی طرف نہ جا۔ میرے مولا آپ اپنی زندگی میں شمر کو خیمے میں جانا اے برداشت نہیں کرتے، امام سجاد جانے بیویوں کو میرے دادے کا، امام سجاد نے بیویوں کو دربار میں دیکھا ہے، امام سجاد علیہ السلام نے بیویوں پر تازیانے دیکھے ہیں، امام سجاد نے کم سن بہن سکینہ کو تماچے لگتے ہوئے دیکھے ہیں، زخمی کان دیکھے ہیں، بیوی دوڑی دوڑی آتی ہے، بھائی سجاد ارے شمر مجھے تماچے مارتا ہے۔ شام کا بازار سجاد ہے بیمار۔